الحمد لله العلي العزيز الودود، والصلاة والسلام على نبيه المحمود وعلى آله وأصحابه الذين هم صاحب الصدق والحياء والجود. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. پچھلے کئی جمعوں سے بڑی تفصیل کے ساتھ یہودیوں کے اسباب آپ سماعت فرما رہے ہیں کہ قوم یہود ایک سازشی قوم ہے، ان کے حسد اور بغض کی وجہ سے، ان کی شرارتوں اور سازشوں کی وجہ سے، ان کے اسلام کے خلاف منصوبہ بندی کی وجہ سے اللہ رب العزت نے ذلتوں کو، لانتوں کو اور اپنے غضب اور غصے کو ان کا مقدر جو ہے نا وہ بنا دیا تھا. ان کی ذلت کا اندازہ آپ اس بات سے بھی لگا سکتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو مدینہ سے باہر نکالا تھا پھر خیبر سے بھی باہر نکالا گیا تھا حتیٰ کہ ان کو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے دور خلافت کے اندر جزیرہ عرب سے باہر نکال دیا تھا. مدینہ منورہ سے باہر نکالنے کے مختلف اسباب علماء نے لکھے ہیں کہ یہودیوں کو کیوں جو ہے نا مدینہ سے نکلنا پڑا. تین بڑے بڑے سبب وہ یہ ہیں کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا ہوا معاہدہ جو ہے نا وہ توڑ دیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا امن معاہدہ ہوا تھا،
کہ ہم تمہارے دشمن کا ساتھ نہیں دیں گے اور تم ہمارے دشمن کا ساتھ نہیں دو گے، ہم تمہارے ساتھ جنگ نہیں کریں گے تم ہمارے ساتھ جنگ نہیں کرو گے۔ لیکن غزوہ احزاب کے موقع کے اوپر بنو قریظہ کے یہودیوں نے مسلمانوں کو ختم کرنے کی سازش بناتے ہوئے مشرکین مکہ کا ساتھ دیا، بالآخر اللہ رب العزت نے جنگ احزاب کے اندر مشرکین کو شکست دی، کچھ مارے گئے کچھ مکے کی طرف بھاگ گئے، اور مدینہ کے یہودی جو تھے وہ اپنے قلعہ کے اندر جا کے بند ہو گئے۔ جبریل امین تشریف لائے اور اللہ کا حکم سنایا کہ بنو قریظہ کی طرف جنگ کرنے کے لیے آپ نکلیے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا حکم سن کر صحابہ کو پھر بلایا اور بنو قریظہ کی طرف یہودیوں کے محاصرے کے لیے آپ چل پڑے۔ قصہ مختصر یہ کہ انہوں نے حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنا حکم تسلیم کیا، اور حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ جو زخمی حالت کے اندر مسجد نبوی شریف کے اندر ان کے لیے خیمہ لگایا گیا تھا وہاں پہ جو انا موجود تھے، جب ان کو بلوایا گیا انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ان کے مردوں کو قتل کیا جائے، ان کے بچوں کو غلام بنایا جائے، اور ان کی لونڈیوں کو ان کی عورتوں کو لونڈیاں بنایا جائے، اور ان کی املاک کے اوپر مسلمانوں کا قبضہ جو ہے نا وہ جمایا جائے۔ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سعد نے آج وہ فیصلہ کیا ہے جو اللہ رب العزت نے عرش بری کے اوپر فیصلہ کیا۔ ایک تو یہ سبب جو انا بیان کیا جاتا ہے کہ جنگ احزاب کے موقع کے اوپر انہوں نے بدعہدی کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیے ہوئے وعدہ کو وعدہ خلافی کی، اور ایک یہ بھی واقعہ بیان کیا جاتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی کسی غرض سے یہود کے قبیلہ کی طرف گئے، انہوں نے بڑے داؤ کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا منصوبہ بنایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دیوار کے نیچے بٹھا کر ایک یہودی کی یہ ڈیوٹی لگائی کہ ان کے اوپر ایک بڑے پتھر کو عیاذ باللہ گرایا جائے، یوں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کا منصوبہ جو ہے انہوں نے بنایا۔ اللہ رب العزت نے جبریل امین کے ذریعے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اس اطلاع کی خبر دی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے اٹھ کے آگے، یوں ان کا منصوبہ درے کا درہ رہ گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع کے اوپر مدینہ کے یہودیوں کو یہ حکم دیا کہ تم مدینہ کو چھوڑ جاؤ۔ اسی طرح ایک اور واقعہ بیان کیا جاتا ہے کہ ایک مسلمان عورت یہودیوں کے ایک قبیلہ اور ان کے محلے کے اندر جا کے، قبیلے کا نام بنو قینقاع، وہاں جا کے دودھ بیچا کرتی تھی، ایک یہودی کو شرارت سوجی، اس نے بازار کے اندر اس عورت کو ننگا کرنے کی کوشش کی، ایک مسلمان تیش کے اندر آ کے اس نے اس یہودی کو جو ہے قتل کر دیا۔ اب ظاہر بات ہے وہ یہودیوں کا علاقہ تھا، بہت سارے یہودی اکٹھے ہو گئے، دیکھا جس وقت ہمارا آدمی مارا گیا ہے تو انہوں نے اس مسلمان کو قتل کر دیا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو تک جس وقت یہ خبر پہنچی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان یہودیوں کو اپنے پاس بلایا، بجائے اس کے کہ اس مقدمے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کے آتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوتے، انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ کاغذ، وہ اسٹام،
वो वापस भेज दिया जिसके ऊपर मुआहदा लिखा हुआ था और गवाहों के दस्तखत थे। गोया कि उन्होंने बगावत का जो है ना ऐलान कर दिया। उस मौका के ऊपर इस तरह के और भी वाकयात हैं जिसके बाद नबी अलैहिस्सलाम ने उनको मदीना से निकलने का हुक्म दिया और फरमाया कि तुम खैबर के मकाम के ऊपर जाके बसो। अब देखिए इसके अंदर कितनी बड़ी जिल्लत है इस कौम की। रवायात के अंदर आता है जिस वक्त वो मदीना को छोड़कर जा रहे थे 600 ऊंटों के ऊपर अपने सामान को लाद कर जो है ना वो जा रहे थे और अपने हाथों से मदीना के अंदर अपने घरों को मिसमार कर रहे थे और जाते हुए गाने बजाते हुए जो है ना वो जा रहे थे। तो इसके अंदर यहूद की कितनी बड़ी जिल्लत है कि अपने घरों को छोड़ा, अपने इलाके को छोड़ा, अपने वतन को छोड़ा, अपनी तजारतों को छोड़ना पड़ा, अपनी दुकानों को छोड़ना पड़ा, अपनी अमलाक को छोड़ना पड़ा, अपनी खेतियों को जो है वो छोड़ना पड़ा, सब कुछ छोड़ छाड़ के आर्जी तौर पे नहीं बल्कि दायमी तौर पर जिला वतनी को कबूल करना पड़ा। तो इससे बड़ी जिल्लत और रसवाई का और अब क्या बात हो सकती है। बहरहाल ये खैबर के मकाम के ऊपर जाके बसने लग पड़े। खैबर का जो इलाका है ये मदीना से 3 दिन की मुसाफत के दूरी पर एक शहर आबाद है जो खालिसतन यहूदियों का इलाका है और नहायत ही मखफूज तरीन इलाका है। मखफूज तरीन इसलिए है कि आबादी के इर्द गिर्द उनके बड़े मखफूज और ऊंची ऊंची दीवारों वाले और मोटी मोटी दीवारों वाले उनके किले थे और कोई एक दो नहीं। सीरत निगारों ने अपनी किताबों के अंदर ये बात लिखी है कि 10 किले थे उनके, दरमियान में आबादी थी और इर्द गिर्द जो है ना कोई ऊंचाई के ऊपर कोई गहराई के अंदर जो महफूज मकामात पर थोड़े थोड़े फासले के ऊपर 10 बड़े बड़े किले जो है ना यहूदियों के वहां पर मौजूद थे। जिस वक्त भी आबादी को कोई खतरा होता दुश्मन का वो सारे यहूदी जो है ना किले के अंदर चले जाते और वहां पे अपने आप को जो है ना बंद कर। तो खैबर का मकाम यहूदियों का जो इलाका था ये बड़ा महफूज तरीन जो है ना वो इलाका था। इर्द गिर्द बड़े बड़े जो है ना वो किले थे। फिर ये बड़ा जरखेज जो है ना वो इलाका था। जिस वक्त भी कोई खतरा होता ये अपने आप को कलों के अंदर जो है ना वो बंद कर दे। खैबर के मकाम के ऊपर भी ये इतनी साजिशी कौम थी इस्लाम को नुकसान पहुंचाने वाली कि ये चैन से नहीं बैठे। वहां पर भी जो है ना वो शरारतें करते रहे, इस्लाम के खिलाफ जो है ना मनसूबा बंदी जो है ना वो करते रहे। हुआ कुछ यूं कि नबी अलैहिस्सलाम जिस वक्त हुदैबिया के मुकाम से वापस लौटे तो उस वक्त मदीना के अंदर आपको ये खबर सुनने को मिली कि खैबर के यहूदी ये मुसलमानों के ऊपर चढ़ाई करने के लिए आ रहे हैं, हमला करने के लिए आ रहे हैं। जाहिर बात है इनके दिलों के अंदर गुस्सा तो था ही कि जंगे अहज़ाब के मौका के ऊपर इनको इबरतनाक शिकस्त हुई, इनके नौजवानों को जो है ना कत्ल होना पड़ा, इनकी औरतों को लोंडियाँ बनना पड़ा, इनके बच्चों को गुलाम बनना पड़ा और अपने वतन को वतन से जला वतन खोना पड़ा। इन चीज़ों का गुस्सा तो था ही इनका, जिसकी वजह से इनके दिलों के अंदर इंतकामी कार्रवाई जो है ना वो मौजूद थी और मौके की तार के अंदर थे कि हमें कोई मौका ऐसा मिले कि हम मुसलमानों के ऊपर जो है ना हमला आवर। अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी यहूदियों के मनसूबा बंदी से पूरे पूरे वाकिफ थे।
جاسوس جو ہے وہ چھوڑے ہوئے تھے. مخبریوں نے آ کے خبر دی کہ خیبر کے یہودی مسلمانوں کے اوپر حملہ کرنا چاہتے. اور اوپر سے انہوں نے چلاکی کی کہ چونکہ غزوہ خیبر کے موقع کے اوپر یہودی اس بات کو پہچان چکے تھے کہ مسلمانوں کی شجاعت اور بہادری جو ہے وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے تھے اور جانتے تھے کہ مسلمانوں کے ساتھ لڑنا جو ہے نا اتنا آسان کام جو ہے نا وہ نہیں ہے. چلاکی انہوں نے یہ کی کہ اپنے ساتھ بنو غطفان قبیلے کو بھی لگانے کی کوشش کی. حالانکہ بنو غطفان قبیلہ جو ہے وہ مدینہ کے قرب و جوار میں نہ تھا, وہ تو مدینہ سے کوسوں دور تھا, بلکہ مدینہ اور مکے کے درمیان کر کے جو ہے نا وہ آتا تھا. لیکن چونکہ مشرکین تھے, یہودی بھی نہیں تھے, انہوں نے بڑی چلاکی کے ساتھ جو ہے نا ان کو لالچ دے کے اپنے ساتھ جو ہے نا وہ لگانے کی کوشش کی. اور لالچ اس لیے تھی کہ ہماری ایک طاقت جو ہے نا وہ بن جائے, کیونکہ بنو غطفان جو قبیلہ تھا اس کے پاس ہر وقت 4,000 فوج کا ایک دستہ, جنگجو فوجیوں کا دستہ جو ہے نا وہ لڑائی کرنے کے لیے ہر وقت جو ہے نا وہ تیار رہتا. چونکہ ان کی جنگجوئی اور ان کی لڑاکا پن اور ان کی بہادری اور شجاعت اور جنگی مہارت یہ بڑی شہرت رکھتی تھی, اس لیے انہوں نے بنو غطفان کے قبیلہ کو یہ لالچ دی کہ ہم آپ کو خیبر کی نصف پیداوار جو ہے نا آپ کے نام کرتے ہیں, آپ ہمارا ساتھ دیں. اور ابھی میں عرض کر چکا ہوں کہ خیبر کا جو علاقہ ہے یہ نہایت ہی زرخیز علاقہ تھا. خیبر کا جو علاقہ ہے یہاں کی سرسبز و شادابی, یہاں کی کھیتیاں, یہاں کے باغات کھجوروں سے لدے ہوئے باغات, انگوروں سے لدے ہوئے باغات اور سبزہ اور وافر مقدار کے اندر پانی کے چشمے, اناج, غلہ, سبزیاں, پھل, فروٹ, کھجورے, انگور, انار, اس طرح کی بے شمار ان کے پاس جو ہے نا باغات جو ہے نا موجود ہیں. حتیٰ کہ سیرت نگاروں نے یہ بات بھی لکھی ہے کہ پورے جزیرہ عرب کے اندر اتنا سبزہ اور اتنی لہلہاتی کھیتیاں آپ کو کسی جگہ کے اوپر نظر نہیں آئیں گی جتنی خیبر کے مقام کے اوپر نظر آئیں گی. آپ نے ایک نام سنا ہوگا فدق, فدق کے جو باغات ہیں کتنے سرسبز و شاداب ہیں. آج بھی آپ نیٹ کے اوپر سرچ کریں اور فدق کے باغات کو جس وقت وہ فضائی منظر کے ساتھ دکھاتے ہیں, اتنے گھنے پھلوں سے لدے ہوئے درخت آپ کو دکھائے جاتے ہیں کہ زمین کا جو ٹکڑا ہے, زمین کی جو تہ ہے وہ نظر نہیں آتا. اسی سے اندازہ لگا لیں کہ اللہ رب العزت نے خیبر کے یہودیوں کو کتنا رزق جو ہے وہ دیا ہوگا. سیرت نگاروں نے بھی یہ بات لکھی ہے پورے جزیرہ عرب کے اندر جتنی لہلہاتی کھیتیاں اور سرسبزہ جو ہے خیبر کے اندر تھا وہ کسی جگہ کے اوپر. دوسرے عرب کا حال جو نا آپ دیکھ لیں, آج بھی دیکھ لیں, جو لوگ حج اور عمرے کے لیے جاتے ہیں مکے سے مدینہ جب سفر کرتے ہیں رستے کے اندر خشک پہاڑ یا صحرا جو ہے نا وہ نظر آتے ہیں, کوئی سبزہ نہیں ہے. آپ یہاں سے لاہور جائیں یا اسلام آباد کی طرف چلے گئے رستے کے اندر آپ کو کھیتیاں نظر آئیں گی. ہمارا علاقہ بڑا سرسبز و شاداب ہے. سعودی عرب کا جو علاقہ ہے آج بھی جو نا وسیع و عریض زمین جو نا بیکار پڑی ہوئی ہے, نہ آبادی ہے, آبادی بھی ان کی بہت کم ہے, اور نہ کھیتی ہیں, نہ سبزہ ہے, نہ درخت ہے. شہروں کو انہوں نے خوبصورت بنانے کے لیے آج جو نا سبزہ کر لیا, مصنوعی درخت جو ہے نا وہ لگا دیے, لیکن اس وقت بھی اور آج بھی خیبر کا جو علاقہ تھا وہ سرسبز و شاداب علاقہ تھا. اور اس خیبر کی جو پیداوار تھی وہ تو کئی کئی بستیوں کو جو ہے نہیں کئی کئی ملکوں کو سراب دیا کرتی تھی. بنو غطفان قبیلہ کو ذہن کے اندر یہ لالچ آئی کہ آدھی پیداوار خیبر کی ہمیں جو ہے نا مل گئی ہے, اگر ہم نے یہودیوں کا ساتھ دیا تو آدھی پیداوار جو ہے نا ہمیں ملے گی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جس وقت اس خبر کی اس خبر کا پتہ چلا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو غطفان کے
सरदारों को समझाने की कोशिश की, हमारी तुम्हारे साथ दुश्मनी नहीं है, ना ही हमारा तुम्हारे साथ टकराव है, ना कोई इख्तलाफ है, ना कोई लड़ाई है, ना हमारी तुम्हारी कोई जंग है, तो बराए मेहरबानी तुम इनका साथ ना दो। और ये बात तो अटल है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खैबर की फतूहात की खुशखबरी जो ना हमें सुना दी है, अगर तुम इनका साथ दोगे मारे जाओ। बहरहाल बनू गतफान ने जो है ना उनके जहन के अंदर ये लालच थी कि हम तो इनको ख़त्म कर देंगे और सारी जिंदगी मजे के साथ बैठ के जो है ना खैबर की निसब पैदावार जो है ना वो खाते रहे, तो हमारे कबीले को तो काम करने की जरूरत ही नहीं है। ये लालच जो है ना उनको ले डूबी, उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम की बात को तस्लीम नहीं किया, हत्ता कि नबी अलैहिस्सलाम ने यह भी पेशकश कर दी कि अच्छा ऐसा करो खैबर की जितनी भी पैदावार है एक साल की पैदावार मैं तुम्हें फ्री के अंदर देता हूं, तुम इनका साथ ना दो। अगर तुम इनका साथ देते हो जाहिर बात है तुम्हारा भी नुकसान है, तुम्हारी भी जानों का ज़िया होगा। अगर लड़ोगे लड़ के तुम जो है निसब पैदावार ले रहे हो वो तो फिर किस्मत की बात है ना, जीतोगे तो फिर लोगे ना। मैं तुम्हें मुफ्त के अंदर दे रहा हूं एक साल तक जो ना खैबर की पैदावार जो ना तुम्हारे नाम करता हूं। और ये बात भी समझ लो कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें खैबर की गनीमतें जो है ना इसकी खुशखबरी भी काट दे दी है और वादा भी काट, चूंकि दुश्मन कौम थे मुशरक कौम थे, नबी अलैहिस्सलाम और मुसलमानों के साथ हसद रखते थे, उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम की इस पेशकश को ठुकरा दिया और खैबर के यहूदियों का साथ देने का फैसला कर 4000 जंगजुओं का लश्कर लेके वहां से बनू गतफान कबीला जो है ना अपने इलाके को छोड़कर अब मदीना की तरफ जो है ना रवाना हो गया। उनका जो सरदार है बड़ा वो तेज तरार घोड़े के ऊपर खैबर के यहूदियों के सरदार के पास पहुँच कर ये यकीन दहानी कराने लग पड़ा कि हमारा जो 4000 का फौजी जंगजू लश्कर जो है वो पीछे आ रहा है, हम तुम्हारा साथ जो है ना वो दे। अल्लाह का करना ऐसा हुआ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक गैबी आवाज उनके कानों के अंदर डाली, अभी वो रस्ते के अंदर थे, कि अपने बच्चों की खबर लो, अपनी औरतों की खबर लो, अपने घर बार की खबर लो। अब ये कभी इधर देखते हैं, कभी उधर देखते हैं, कभी नीचे देखते हैं, कभी ऊपर देखते हैं कि ये आवाज कहां से आई, और ये ऐसी आवाज थी जो उन 4000 जंगजुओं ने भी सुनी थी और यहूदियों का और बनू गतफान का जो सरदार यहूदियों के पास गया था उधर उसने भी जो है ना वो सुनी थी। थोड़ी देर के बाद दोबारा जो है ना ये आवाज आई, इन्होंने आपस में मशवरा किया कि ये आवाज जमीनी मालूम नहीं होती समावी मालूम होती। बहरहाल इनके दिल के अंदर जो खुदत पैदा हुई, हो ना हो हमारे कबीला के ऊपर मुसलमानों ने पीछे से जो है ना वो हमला कर दिया, यूं अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इनके दिलों के अंदर मुसलमानों का रोब डाला। अब ये रस्ते से ही जो है ना वापस बनू गतफान की तरफ जो है ना वापस जो है ना चले गए, उधर से उनका सरदार भी जो है ना वापस आ गया। यूं अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस 4000 फौज को परे जो है वो कर दिया और इन्होंने यहूदियों का साथ नहीं दिया। जब वहां अपने कबीले के अंदर गए देखे बिल्कुल बच्चे भी महफूज हैं, औरतें भी महफूज हैं, बल्कि एक रवायत के अंदर आता है इनकी औरतों ने इनको ताना दिया कि हम तो समझते थे कि तुम खैबर से मकसूलात लेके आओगे और वहां की माले गनीमत जो है ना वो लेके आओगे, तुम हाली खाती वापस लौट आए। इन्होंने फिर आर महसूस करते हुए इल्लत ये बयान की कि हमने रस्ते के अंदर ऐसी आवाज़ सुनी थी जिससे हमें यह शुबा हुआ कि मुसलमानों ने तुम्हारे ऊपर हमला कर दिया है, इसलिए हम जो ना जल्दी जल्दी वापस आए। उन्होंने कहा हम तो बिल्कुल महफूज हैं। बहरहाल जब बाद के अंदर फिर दोबारा जो आने यहूदियों का साथ देने के लिए अपने इलाके से रवाना होने लगे, उतनी देर तक खैबर के अंदर मुसलमानों ने सफाया जो है वो कर दिया। यूं अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुसलमानों का रोब इनके दिलों के अंदर अर्ज ये कर रहा था। नबी अलैहिस्सलाम को जिस वक्त पता चला कि खैबर के यहूदी जो है कि मुसलमानों के ऊपर चढ़ाई करने के लिए आ रहे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को जमा किया, मशवरा किया कि हमें क्या करना चाहिए। मशवरे के अंदर ये बात तय हुई कि बजाय इसके कि वो इधर आके लड़े हमें जो है ना उनके ऊपर हमला करना चाहिए।
کیونکہ جنگی احزاب کے اندر تجربہ اور مشاہدے سے یہ بات جو ہے انہوں نے جان لی تھی کہ اگر وہ ادھر آ کے ہمارے اوپر حملہ کرتے ہیں تو ہمیں اپنا بھی دفاع کرنا پڑے گا، ان سے لڑائی بھی لڑنی پڑے گی، اپنے بچوں کو بھی سنبھالنا پڑے گا، عورتوں کو بھی سنبھالنا پڑے گا، شہر کو بھی جو ہے محفوظ کرنا پڑے گا۔ شہر کو محفوظ کرنے کے لیے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جنگ احزاب کے موقع کے اوپر وہ 3.5 میل طویل جو خندق کھدوائی تھی تاکہ دشمن جو ہے کراس کر کے اس خندق کو شہر کے اوپر حملہ نہ کر سکے۔ تو ظاہر بات ہے جس علاقے کے اندر جنگیں ہوتی ہیں شہر کو بھی محفوظ کرنا ہے، آبادی کو بھی محفوظ کرنا ہے، املاک کو بھی محفوظ کرنا ہے، کھیتی کو بھی محفوظ کرنا ہے، باغات کو بھی محفوظ بنانا ہے، ہر چیز کا جو ہے لحاظ کرنا ہوتا ہے۔ فیصلہ یہ ہوا کہ وہ ادھر آئے، ان کے ادھر آنے سے پہلے ہم ادھر جو ہے وہ پہنچ جاتے۔ اور دوسری بات یہ بھی تھی کہ اللہ رب العزت نے وعدہ کر دیا ہوا تھا کہ ان کی غنیمتیں تمہیں مل کے رہیں گی، اب غنیمت حاصل کرنے کے لیے وہاں پہنچنا بھی ضروری تھا۔ اس وجہ سے فیصلہ یہ ہوا کہ ہم جو ہے ادھر جا کے ان کے اوپر حملہ کریں۔ اس فیصلے کے طے ہونے کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مسلمانوں کو ایک اللہ کا پیغام سنایا اور ایک خوشخبری سنائی۔ خوشخبری یہ سنائی کہ اللہ رب العزت نے خیبر تمہارے ہاتھ کے اوپر فتح کر۔ اسی خوشخبری کا تذکرہ جو ہے نا وہ ادھر موجود ہے، اور پیغام یہ سنایا کہ حدیبیہ کے موقعے کے اندر جو لوگ جو مجاہد جو نا وہ گئے تھے وہی مجاہد غزوہ خیبر کے اندر شریک ہو سکتے ہیں، ان کے علاوہ کوئی اور بندہ خواہ وہ منافق ہے خواہ وہ مخلص مومن ہے وہ شریک نہیں ہو سکتا۔ یہ دو پیغام جو ہے نا اللہ رب العزت نے خیبر سے روانہ ہونے سے پہلے سنائے، اسی کا تذکرہ ان آیات کے اندر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ فعلم ما فی قلوبهم فانزل السکینۃ علیہم واصابہم فتحا قریبا۔ لقد رضی اللہ، میں اللہ کو اپنی کبریائی کی قسم، رضیہ ماضی کا صیغہ ہے، ماضی کے صیغے کے اوپر جس وقت عربی کے اندر قط اوپر آ جاتا نا اور اوپر لام تحقیق آ جاتا ہے تو علماء کہتے ہیں کہ گرامر کے اس مقام کے اوپر قسم والا معنی جو ادا آتا ہے۔ لقد رضی اللہ، میں اللہ کو اپنی کبریائی کی قسم، میں اللہ کو اپنے ذوالجلال ہونے کی قسم، میں اللہ کو اپنی عزت کی قسم، رضی اللہ، اللہ راضی ہو گیا۔ کن سے راضی ہو گیا؟ عن المؤمنین، ان مومنوں سے راضی ہو گیا۔ اذ یبایعونک تحت الشجرہ، میرا پیغمبر جو تیرے ہاتھ کے اوپر ہاتھ رکھ کے بیعت کر دیے ہیں، ایک درخت کے نیچے کھڑے ہو کے بیعت کر دیے ہیں، میں اللہ کو یہ منظر اتنا خوبصورت لگا، اللہ رب العزت نے ان کے ساتھ رضاؤں کا اعلان بھی کر دیا اور ان کو ایمان والا بھی کہا۔ عن المؤمنین، وہ مومن ہیں، اللہ ان کے ایمان کی جو ہے گواہی دے رہا ہے اور اللہ نے اپنے رضاؤں کی گواہی بھی دی۔ اور کبھی آپ لفظوں کی طرف توجہ کریں نا، لقد رضی اللہ، رضیہ یہ ماضی کا صیغہ ہے، یوں مخصوص ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ یہ میرا پیغمبر تیرے ہاتھ کے اوپر ہاتھ رکھ کے بیعت کرنے والے صحابہ، ان کا یہ عمل تو ہے ہی بڑا خوبصورت منظر، لیکن راضی تو میں اللہ ان سے پہلے سے ہو چکا تھا۔ ماضی کا صیغہ ہے نا، زمانہ ماضی کے اندر ہی میں اللہ ان سے راضی ہو چکا تھا، جس وقت انہوں نے تیرے ہاتھ کے اوپر ہاتھ رکھ کے اسلام قبول کیا تھا، میں تو اس وقت سے ان سے راضی ہوں، لیکن یہ عمل تو سبحان اللہ، پھر کیا جو ہے منظر خوشی ہے۔ اور یہ بیعت کیوں کی گئی تھی؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سفیر بنا کے حدیبیہ سے مکہ کی طرف جو ہے روانہ کیا تھا کہ جاؤ آپ ان سے جا کے جو ہے وہ بات چیت کریں، اور انہوں نے مسلمانوں کو جانچنے کے لیے انہوں نے یہ شوشہ چھوڑ دیا کہ عثمان کو جو ہے مکے والوں نے قتل کر دیا۔ اللہ رب العزت کے پیغمبر کو بڑا غصہ آیا، صحابہ کو جمع کیا اور یہ اعلان کیا ہم عثمان کے خون کا بدلہ لے کے جائیں گے۔ اور یہاں پہ ایک مسئلہ بھی عرض کرنا چاہتا ہوں
نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیبیہ کے مقام کے اوپر موجود ہے۔ حدیبیہ کا مقام جو ہے وہ مکہ سے کچھ زیادہ دور نہیں ہے، مکہ کی حدود ختم ہوتی ہے بعد ہی اس کا جو نا مقام جو ہے نا وہ آ جاتا ہے، بالکل مکہ کے قریب ہو کے بھی اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بھی پتا نہیں کہ عثمان تو زندہ ہے، یہ خبر غلط ہے۔ معلوم ہوا غیب کی خبروں کو جاننے والا کون، بولو کون ہے؟ اللہ رب العزت، اللہ کا پیغمبر بھی غیب کی خبروں کو نہیں جانتا۔ لقد رضی اللہ، اب صحابہ جو ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ کے اوپر ہاتھ رکھ کے بیعت کر دیے کہ ہم عثمان کے خون کا بدلہ لے کے جائیں گے۔ سارے صحابہ 1400 صحابہ کا ہاتھ نبی کے ہاتھ کے اوپر، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے دوسرے ہاتھ کو عثمان کا ہاتھ قرار دیا، اور دوسری جگہ پہ اللہ رب العزت نے فرمایا ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ یَدُ اللّٰہِ فَوْقَ اَیْدِیہِم۔ یہ چند آیات پہلے جو اللہ رب العزت نے فرمایا، میرا پیغمبر تیرے ہاتھ کے اوپر ہاتھ رکھ کے بیعت کرنے والے یہ لوگ، یہ آپ کے ہاتھ کے اوپر ہاتھ نہیں رکھ رہے، یہ میں اللہ کے ہاتھ کے اوپر ہاتھ رکھ رہے ہیں۔ اللہ نے پیغمبر کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ قرار دیا، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عثمان کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ قرار دیا، اور اللہ نے نبی کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ جو ہے نا وہ قرار دیا، گویا کہ عثمان کا ہاتھ اللہ کا ہاتھ۔ آج حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں سوشل میڈیا کے اوپر بیٹھ کے بکواس کرنے والے، کبھی حضرت عثمان کی شان تو آپ دیکھیں کہ 1400 صحابہ جو ہے قصاص لینے کے لیے تیار ہو گئے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا مر جائیں گے اپنی گردنیں کٹوا دیں گے لیکن یہاں سے ایسے نہیں جائیں گے، ہم حضرت عثمان کے خون کا بدلہ لے کے جو ہے۔ اللہ کو یہ منظر اتنا خوبصورت لگا، فرمایا رضی اللہ، لقد رضی اللہ، میں اللہ راضی ہو گیا۔ یوں محسوس ہوتا ہے اللہ کہتے ہیں آج کے بعد بھی میں کبھی ان سے ناراض نہیں ہوں گا، ان المومنین، ان کی ایمان کی شہادت بھی اللہ رب العزت نے دی، اور پھر اگلے جملے میں فرمایا فعلم ما فی قلوبہم، اللہ رب العزت نے اس کو جان لیا جو بات ان کے دلوں کے اندر موجود تھی، ان کے دل کے اندر کھوٹ نہیں تھی، ان کے دلوں کے اندر بدیانتی نہیں تھی، ان صحابہ کے دلوں کے اندر ناانصافی نہیں تھی، علیم ما فی قلوبہم، جو بات ان کے دلوں کے اندر تھی اللہ کہتے ہیں میں وہ بھی جانتا ہوں۔ آج تو کہتے ہیں نا کہ صحابہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے بعد اعوذ باللہ سارے مرتد ہو گئے تھے، اعوذ باللہ ان کا دل جو ہے اسلام سے کفر کی طرف پھر گیا تھا، اللہ کہتے ہیں میں نے ان کے دلوں کو دیکھا، ان کے دلوں کے اندر خیر خائی خیر خائی تھی، ان کے دلوں کے اندر خیر خائی کے سوا کوئی چیز نہیں تھی۔ جس کے دلوں کا امتحان اللہ رب العزت نے لیا ہو، اور جن کی ایمان کی شہادت اللہ رب العزت جو ہے وہ دے رہا ہو، اس سے ان ہستیوں سے بڑھ کر کوئی ایمان والا نہیں ہو۔ وَأَنزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ، اللہ رب العزت نے ان کے اوپر سکینت اتار دی، اللہ نے ان کے دلوں کو ثابت قدم کر دیا، اللہ نے ان کے دلوں کو اسلام کے اوپر جمع دیا۔ اور اگلی بات جو ہمارے سبق کے ساتھ مناسبت رکھتی ہے، وَأَصَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا، وَأَصَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا، قریب دور نہیں بالکل قریب آنے والی فتوحات کی خوشخبری بھی اللہ نے سنا دی۔ اور وہ قریب آنے والی فتوحات کون سی تھیں؟ حدیبیہ کے واقعہ کے بعد فوراً متصل ہی یہ واقعہ جو ہے نا خیبر کا واقعہ، غزوہ خیبر جو ہے نا وہ رونما ہوئی تھی، اسی کی خوشخبری اللہ سنا رہے ہیں، وَأَصَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا، تمہیں فتح بھی ملے گی، دور نہیں بالکل قریب ملے گی۔ اور یہ نبی صلی اللہ رب العزت نے نبی کے صحابہ کو تسلی دی ہے، حدیبیہ کے مقام کے اوپر بڑی جو نا دل رنجیدہ تھا صحابہ کا، دل دکھا ہوا تھا، یہ کیا بات ہوئی؟ اللہ کے پیغمبر نے ساری شرائط ان کی مانی ہے، انہوں نے ایک شرط یہ لگائی تھی ہم آپ کو عمرہ نہیں کرنے دیں گے آئندہ سال آپ آنا، اور ہتھیار بھی لے کے نہیں آنا، اور تیسری شرط 3 دن وہاں پہ رہیں گے، 3 دن کے بعد آپ نے نکل جانا۔ صحابہ کے دلوں کے اندر جو ہے یہ بڑا ملال تھا، یہ کیا، یہ تو ہماری شکست ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا نا انا فتحنا لك فتحا مبینا، اللہ نے حدیبیہ کے مارکے کو فتح مبین جو ہے نا وہ
قرار دیا، اور یہ صحیح بالکل ثابت ہوا. کیوں؟ حدیبیہ کے معرکہ کے بعد فتوحات کے دروازے اس طرح کھلے ہیں، مال غنیمت اس طرح مسلمانوں کو ملا ہے، فتوحات اس طرح مسلمانوں کو ملی ہیں، حکومتیں اس طرح ملی ہیں کہ اس سے پہلے جو نا اسلام کی وہ شان و شوکت ہی نہیں تھی جو حدیبیہ کے معرکہ کے بعد جو ہے منظر عام کے اوپر آئی. اللہ رب العزت نے فرمایا اصابہم فتحاً قریبا، اور خوشخبری سنائی، ومغانم کثیرۃً، اور بے شمار کثیر تعداد کے اندر غنیمتیں بھی تمہیں ملیں گی. ومغانم کثیرۃً یوں نہیں فرمایا، قلیلۃً نہ، خفیفۃً نہ، کثیرۃً ومغانم کثیرۃً، کثیر مقدار کے اندر، وافر مقدار کے اندر بہت زیادہ غنیمتیں تمہارے ہاتھ لگیں گی. یاخذونھا، تم ان کو ہاتھوں ہاتھ وصول کرو گے. اور صرف یہی تک بس نہیں، اگلی